مشاعرہ تو چل رہا ہے، لیکن ایک میں کو خوشخبری سنانا چاہ رہا ہوں. نہیں، چائے کے علاوہ بھی بڑی خوشخبریاں ہیں. ساہیوال ایک ایسا شہر ہے جس نے زندگی کے ہر شعبہ میں، ہر مقبہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا یہاں سے تعلق ہے، جنہوں نے ملکی لیول اور غیر ملکی لیول پہ بھی کامیابیاں حاصل کی. ہمارے اس مشاعرے میں ایک ایسا نوجوان بچہ جو سنوکر کا عالمی چیمپئن ہے انڈر 19 میں، وہ چلی گیا. بیٹا کھڑے ہو جاؤ، صاحب صدر سے بھرپور داد. آپ کی بھرپور تعلیم میں سر آئیں پلیز، سر بھرپور داد اس کو. یہ بیٹا سنوکر کا ورلڈ چیمپئن ہے جی، بہت اچھے ماشاء اللہ. بہت بیٹا مبارک ہو بھائی، ماشاء اللہ بھائی آپ کی زندگی کے بہت اچھے. یہ نسیم اختر صاحب ہیں، انہوں نے جو ہے سنوکر میں ورلڈ چیمپئن ہیں یہ پاکستان کی طرف سے، اور دیکھیں کیسے کیسے کوہلے نایاب ہیں، ہمیں ان کی خبر ہی نہیں ہے. تو ایسے نوجوانوں کو پروموٹ کرنا ٹھیک ہے، یہ ہمارا اور حکومت وقت کا اہم فرض ہے. ان کے لیے بھرپور کلپ ہے. تو نسیم اختر اپنا تعارف کرا دیں پلیز، ساہیوال کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے. مرتضی صاحب نے اپنا ایوارڈ ان کو پیش کر دیا. مرتضی صاحب ایک اعلیٰ اچھے شاعر ہونے کے ساتھ ایک اعلیٰ ظرف انسان بھی ہیں. تو جناب نسیم اختر صاحب، آپ کو دل کی گہرائیوں سے بیٹا خوش آمدید، اپنا تعارف کروا دیں. کیسے آپ نے کہا جو ہے اپنا مٹھائی کا ڈبا آپ کیا صدارتی مٹھائی پیش کی تھی. تھینک یو سو مچ جی. صدارتی تو یہ سب آپ کی دعائیں ہیں اللہ پاک کی رحمت سے. تو میں تو ایک ادنا سا غلام ہوں ان کا، تو یہ بہت ہی عربی محفل ہے، تو مجھے شرف حاصل ہوا ہے یہاں پہ بیٹھنے کا. میری اوقات نہیں ہے اتنی، تو آپ لوگوں کے سامنے مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے اتنی معرفت والی محفل میں بیٹھنے کی. بہت کچھ سیکھنے کو ملا، خاص طور پہ ادب. اور میں دعا کروں گا کہ اللہ پاک آپ سب کو کامیابیاں نصیب فرمائے، مزید آپ کا نام بڑھائے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی. سوری ساتھی صاحب آپ کے صلی علی نبی. Oh,
بچے کے لیے جی بھرپور تالیاں، فخر صاحبان، نسیم اختر ورلڈ سنوکر چیمپئن، ماشاء اللہ بہت خوبصورت آواز میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنائی، ہمارے صاحبان کا اثاثہ، ہمارے صاحبان کا فخر، ہمیں ایسے ہیروز پہ فخر ہے، ہماری صاحبان کی دھرتی، زرخیز دھرتی، ہمیں فخر ہے جس نے ایسے نوجوانوں کو جنم دیا۔ بہت شکریہ نسیم اختر آپ کی حاضری کا۔ تو